دو جگ سونے دے دردہ سوالیے سونے دے میں بھیل سجا ہی تینو رنگ لگ جائے سونے دے میں بھیل سجا ہی تینو رنگ لگ جائے اینا دو چودہ رنگ لگ جائے گا کھڑا کر گیا رنگ لگ جائے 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 سونے دی میں پھل سجا تے ویکھی تینو رنگ لگ جائے سونے دی میں پھل سجا تے ویکھی تینو رنگ لگ جائے سونے دی میں پھل سجا تے ویکھی تینو رنگ لگ جائے سونے دی میں پھل سجا تے ویکھی تینو رنگ لگ جائے سونے دی میں پھل سجا تینو رنگ لگ جان گے سونے دی میں پھل سجا ہے ویکھ تینو رنگ لگ جان گے سونے دی میں پھل سجا ہے ویکھ تینو رنگ لگ جان گے اکا دی میں پھل سجا ہے ویکھ تینو رنگ لگ جان گے ذکر محمد کدھ تو بندے آج ذکر محمد I'm
جیوے میرا پیر سوڑا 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 جیوے ساتھ رواں کرتا جو گے
جانا لیلا یا لے او ہی رکھی تارے گھرے جنا کا جانا لیلا یا لے او جی میں میرا پیر سوڑا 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 او جی میں میرا پیر سوڑا کوئی ٹانگے جھنگ جاتے جی میں میرا پیر سوڑا کوئی ٹانگے جھنگ جاتے او خاجہ دے لڑ لگ جا او خاجہ دے لڑ لگ جا لگ زندگی نو رنگ جاتے او خاجہ دے لڑ لگ جا او خاجہ دے لڑ لگ جا لگ زندگی نو رنگ جاتے او خاجہ دے لڑ لگ جا لگ زندگی نو رنگ جاتے دوستو ہم بلا تمہید دعوت خطاب دین جا رہے ہیں یہ وہ گھڑی ہے جدا پورا سال اسی سارے دوست انتظار کرتے ہیں کہ آؤندیاں نصیباں نال یہ گھڑیاں آؤندیاں نصیباں نال یہ گھڑیاں کہ مسا مسا ہاتھ لگدا یارو مسا مسا ہاتھ لگدا یارو اے کرما دا ویلا مسا مسا ہاتھ لگدا یارو اے کرما دا ویلا پھر پتا نہیں کد ہوئے گا نال سبب دے میلا پھر پتا نہیں کد ہوئے گا نال سبب دے میلا میری مراد پیر طریقت رہبر شریعت عالم مبلغ اسلام حضور خواجہ خواجگان حضرت خواجہ محمد یوسف نقشبندی مجددی امیر دعوت ذکر و فکر پاکستان ڈیرا اللہ والا ملتان شریف آپ دا نورانی وجدانی اسلائی بیان شروع ہون لگا ہے آپ دے بیان تو پہلے ایک زوردار نعرہ لاؤ نعرہ تکبیر اللہ سونا ہے جدا یقین ہے کہ اللہ سونا ہے کا کھڑا کرو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جڑے دوست حالے بھی باہر کھڑے نہیں مؤدبانہ گزارش ہے کہ پنڈال اندر تشریف لے آؤ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دو میں ہاتھ کھڑے کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری تمام دوست دل میں پاک تبیت کرو گا لا
محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خاتم النبيين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه دل کی اٹھا کے رہیوں سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سارے ابا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ دوستو بزرگوں پیارے بچوں اللہ تبارک تعالی کا ہم جتنا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے رب کریم نے اس پرفتن دور میں ہمیں اپنی اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر خیر کرنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی دعا کریں اللہ کریم زندگی میں ایسے لمحات ہمیں بار بار نصیب فرمائے مبارکباد کے مستحق ہیں یہ دوست جنہوں نے آج کی اس حسین اور رونق محفل پاک کا اہتمام کیا دعا گو اللہ کریم ان کی سجائی اس محفل کو ان کے چراغاں کو اور ان کے پکائے ہوئے لنگر کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے آپ سب اباب جو بھی دور و نزدیک سے تشریف لے کر آئے ہیں تمام خواتین و حضرات کو میں آج کے پروگرام کی شرکت پر دل کی عطا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں دعا گو اللہ کریم سب دوستوں کا آنا بیٹھنا خرچ کرنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے وقت بندے کا گزر جاتا ہے مگر آپ یقین کریں وقت اچھا وہی ہے جو یاد خدا اور یاد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں گزرے اب آپ اگر ہم اس گھڑی یہاں نہ ہوتے بہرحال ہم نے کہیں ہونا تھا تو پتہ نہیں ہم کس حال میں ہوتے کیا کر رہے ہوتے کیا شغل ہوتا ہمارا اس کریم کا کتنا کرم ہے ہر شغل سے نکال کر ہر مصروفیت میں سے نکال کر اپنی اور اپنے محبوب کی یاد کی مصروفیت میں ہم سب کو مصروف کر دیا اس نے سبحان اللہ زندگی بہت تھوڑی ہے موت بندے کے سر پر ہے اور کسی گھڑی بھی موت واقع ہو سکتی ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ موت بڑھاپے میں آئے یہ ضروری نہیں ہے کہ موت بیماری میں آئے یہ ضروری نہیں ہے کہ موت تنگ دستی کی وجہ سے آئے آپ یقین کریں موت کا ایک لمحہ مقرر ہے موت کسی لمحے بھی آ سکتی ہے مگر کیا ہی خوب ہو سفر میں آئے حضر میں آئے گھر میں آئے باہر آئے تنگ دستی میں آئے خوشحالی میں آئے موت بیماری میں آئے صحت میں آئے اور خدا کرے جہاں آئے ایمان پر آئے اللہ اپنی زبانوں کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے ساتھ تر رکھا کریں مجھے اچھی طرح یاد ہے میں چھوٹا تھا تو کسی بزرگ سے دم کروانا تھا بچے کو تو وہ بزرگ تشریف لے کر آئے میں چھوٹا تھا وہ بزرگ جب تشریف لے کر آئے تو میں نے انہیں دیکھا کہ وہ انہوں نے کہا پانی لے آؤ پہلے وہ پانی لے آئے بزرگ نے کلی کی کلی کرنے کے بعد پھر انہوں نے پڑھنا شروع کیا تو جب وہ جانے لگے
میں نے اس بزرگ سے پوچھا کہ آپ نے سپیشلی پلی کی اس کی کیا وجہ تھی تو وہ فرمانے لگے کہ میں راستے میں آ رہا تھا تو دوستوں سے میری کوئی باتیں ہوتی رہی تو وہ پانی جو ہے اللہ نے اس کو اہمیت دی ہے کہ یہ دہن کو پاک کر دیتا ہے میں نے اس لیے پلی کی کہ اب میں نے اس زبان کے ساتھ ذکر خدا کرنا ہے ذکر مصطفیٰ کرنا ہے تاکہ میرا دہن پاک ہو جائے اور پاک زبان سے میں ذکر خدا بھی کروں ذکر مصطفیٰ کروں اور کہنے لگے آپ دیکھ لینا اللہ تعالیٰ اس مریض کو شفا عطا فرما دے گا اللہ ہم اپنی زبانوں کو احتیاط سے استعمال نہیں کرتے آپ یقین کریں یہ زبان جو ہے یہ تخت پہ بٹھا دیتی ہے یہی زبان بندے کو تخت دار پہ چڑھا دیتی ہے ہم بعض اوقات آؤٹ آف کنٹرول ہو جاتے ہیں ہم سے یہ زبان کنٹرول میں نہیں آتی جس وقت ہم آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں ہم نہیں دیکھتے سامنے بندہ کون ہے یہ میری ماں ہے یہ میرا باپ ہے یہ میرا استاد ہے یہ میرا بھائی ہے یہ ہمارے امام صاحب ہیں یہ میرا مرشد ہے ہمیں نہیں محسوس ہوتا جب ہم آؤٹ آف کنٹرول ہوتے ہیں ہماری منہ میں جو آتا ہے ہم منہ سے نکالتے چلے جاتے ہیں جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المسلم من سلم المسلمون من لسانی ویدی فرمایا مسلمان کون ہے مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ ہو جائے ہاتھ کے شر سے بچ جائے تیرے ہاتھ کے شر سے بچ جائے تیری زبان کے شر سے بچ جائے تو پھر کیا ہے فرمایا تو مسلمان کہلانے کا حقدار ہے سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ اگر آپ نے کسی کو چیک کرنا ہو کہ اس کا اپنے اعصاب پہ کنٹرول ہے کہ نہیں ہے آپ اس کو حالت غصہ میں دیکھیں جب وہ غصے میں ہوگا ہائپر ہوگا تو پھر وہ گالیاں دینی شروع کر دے گا تیری ماں نو تیری بہن نو تیری فلانی نو تیری یہ نو تیری وہ نو تو سمجھ لینا اس بندے کو اپنے اعصاب پر کنٹرول نہیں ہے اور آپ یقین کرو جس کو اپنے اعصاب پر کنٹرول ہوتا ہے فرمایا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ جس نے اپنے نفس کی پہچان کر لی سو اس نے اپنے رب کی پہچان کر لی سبحان اللہ زبان بندے کو جب تنگ کرتی ہے کہ اگلے کو ڈی گریڈ کر زبان بندے کو تنگ کرتی ہے اس کو ڈسکریج کر زبان بندے کو پریشان کرتی ہے کہ طبیعت کرتی ہے اس کی تذلیل کر تو بندہ تذلیل کرنے کے لیے اسے ڈسکریج کرنے کے لیے اسے ڈیگریڈ کرنے کے لیے اپنی زبان سے جو آتا ہے وہ نکالتا ہے تو کبھی وہ غیبت کی صورت میں کبھی وہ چگلی کی صورت میں کبھی وہ بہتان تراشی کی صورت میں کبھی وہ گالی گلوچ کی صورت میں تو بندہ اپنی زبان کا غلط استعمال کرتا ہے دیوانوں جب دل کے رشتے جب روح کے رشتے جب دماغ کے رشتے جب اعضاء کے رشتے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو پھر کیا فرمایا لو خشیہ قلب ہو لو خشیہ جوار ہو فرمایا جس کا دل اللہ کی بارگاہ میں جھک جاتا ہے اس کی باڈی کے سارے اعصاب اس کی باڈی کا ہر ہر عضو وہ اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے بندہ کو یہ کہے میرا دل ٹھیک ہے میرے دل کی دھک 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 میں کیا بلا میرے دل کی دھک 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 میں اللہ سمایا ہوا ہے میرے دل کی ہر دھڑکن اللہ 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 بولو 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 بڑا میٹھا نام ہے بولو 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 ویری سویٹ نیم بولو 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 بولو
اللہ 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 بولو لوگو بولو اللہ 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 ہو سکتا ہے زندگی کا آخری سانس بیٹھا ہو اللہ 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 بولو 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 اللہ اللہ تھوڑا اونچا بولو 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 اللہ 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 میرے دل کی دھک دھک کے اندر ادھر دیکھو دل پمپ کرتا ہے کہتا میرے دل کی پمپنگ میرے دل کی دھک دھک میں کیا ہے اللہ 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 بندے کی پہچان ہو جائے گی کہ اس کے دل میں کس کی محبت ہے کس کی محبت ہے جب دل کی دھک دھک میں اللہ کی محبت سماتی ہے تو ایسا بندہ وہ چاہے نارمل پوزیشن میں ہو وہ چاہے ہائپر ہو جائے وہ غصے کی حالت میں ہو وہ نیند کی حالت میں ہو وہ جاگ رہا ہو وہ خلوت میں ہو وہ جلوت میں ہو ہر حال میں اس بندے سے نہ غیبت ہوگی نہ چگلی ہوگی نہ گالی ہوگی نہ بہتان تراشی ہوگی نہ بدکاری ہوگی نہ گناہ ہوگا کیوں اس کا دل کر رہا ہے اللہ اللہ اور فرمایا لو خشیہ قلبہ لو خشیہ جوارہ میرے آقا نے فرمایا جس کا دل اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے اس کے اعضاء اللہ کے سامنے جھک جاتے ہیں پھر زبان کی کیا ضرورت ہے وہ گالی دے زبان کی کیا ضرورت ہے وہ چگلیاں کرے زبان کی کیا ضرورت ہے کہ وہ تیلیاں لگائے زبان کی کیا ضرورت ہے وہ بہتان تراشیاں کرے آنکھ کی کیا ضرورت ہے کہ وہ غلط دیکھے کانوں کی کیا ضرورت ہے کہ وہ غلط سنے ہاتھوں کی کیا ضرورت ہے کہ وہ غلط طرف جائیں پاؤں کی کیا ضرورت ہے کہ وہ غلط راستہ اختیار کریں اس لیے کہ دل اعضا کا بادشاہ ہے اعضا اس کی رعایا ہے جب دل ٹھیک ہو گیا میرے آقا فرماتے ہیں اعضا ٹھیک ہو گئے اور فرمایا جب دل اللہ کے سامنے جھک جاتا ہے اعضا اللہ کے سامنے جھک جاتے ہیں تو سو جب بندے کی دھک دھک میں اللہ اللہ ہو وہ قدم اٹھتے ہیں تو سینما کی طرف نہیں وہ اٹھتے ہیں تو تھیٹر کی طرف نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں شراب خانے کی طرف نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں زنا کے لیے نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں بدکاری کے لیے نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں بدفعلی کے لیے نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں غفلت کے لیے نہیں وہ قدم اٹھتے ہیں تو مسجد کے لیے اٹھتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ارے وہ قدم اٹھیں گے تو ایسی سوکتوں کے لیے اٹھیں گے ایسی محفلوں کے لیے اٹھیں گے کیونکہ تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا جل جلال ہو امن وال ہو عز برہان ہو جب کسی بندے پہ خوش ہوتا ہے تو خوش ہو کر اس کو اپنے نیک بندوں کی محبت عطا فرما دیتا ہے نہیں آواز نہیں آواز نہیں پھر بولو سبحان اللہ جب وہ خوش ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے نیک بندوں کی محبت دیتا ہے حدیث قدسی ہے اللہ فرماتا ہے جب میں اللہ کسی بندے پہ خوش ہوتا ہوں اس کو نیک بندوں کی صحبت عطا فرما دیتا ہوں ہائے ہائے اللہ فرماتا ہے جب میں کسی بندے پہ نہ خوش ہو جاؤں اسے اپنے برگزیدہ بندوں کی صحبت سے محروم کر دیتا ہوں جب تیرا دل اللہ والوں سے ملنے کو نہ کرے تیری طبیعت ایسی ہو تجھے کوئی دعوت دیتا ہے آ لوگ میرے پر ٹائم نہیں ہر کام کے لیے وقت ہے صحبت صلحاء کے لیے وقت نہیں صحبت ذاکرین کے لیے وقت نہیں تو سمجھ لے اللہ عرشوں پہ روٹ گیا اور جب تیری طبیعت کا یہ عالم ہو کہ دکان پہ بیٹھا ہے تجھے شام کا انتظار ہے کب میں کاروبار اپنا آف کروں مجھے محفل میں جانا ہے آرام کر رہا ہے تجھے صبح کا انتظار ہے کب صبح میں محفل کے لیے جاؤں
کب ہفتہ ہے میں محفل کے لیے جاؤں کب اتوار ہو میں نے اپنے شیخ سے ملنا ہے میں نے اللہ والوں کی صحبت کے لیے جانا ہے میں نے اللہ والوں کی زیارت کرنی ہے دیوانے اگر یہ پوزیشن ہو جائے تو حدیث قدسی کے مطابق تسلی کر لے آج کل اللہ عرشوں پہ راضی ہے سبحان اللہ وہ خوش ہے سبحان اللہ وہ اپنے بستروں کو چھوڑ کر آنے والوں اپنے آرام کو چھوڑ کر آنے والوں کاروبار زندگی معطل کر کے یہاں تشریف لے کر آنے والوں تمہیں مبارک ہو تمہارا آنا تمہارا خرچ کرنا تمہارا یہاں بیٹھنا اس بات کی دلیل ہے کہ رب کریم عرشوں پہ راضی ہے ارے وہ راضی تھا تو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائی اسی گاؤں کے اندر لوگ سوئے پڑے ہوں گے گھروں میں اسی گاؤں کے اندر اسی گاؤں کے اندر لوگ اپنے گھروں میں آرام کر رہے ہوں گے ارد گرد کے علاقے میں لوگ آرام کر رہے ہوں گے اسی چار دیواری کے اندر سے باہر لوگ پتہ نہیں کس کام میں مشغول ہوں گے کچھ یہاں ادھر بیٹھ کر تان زنی کر رہے ہوں گے کچھ ادھر بیٹھ کر باتیں کس رہے ہوں گے کسی کو تیری اللہ ہو پہ اعتراض ہوگا کسی کو تیرے درود پر اعتراض ہوگا کسی کو تیرے کلمے پہ اعتراض ہوگا کسی کو تیری نعت پر اعتراض ہوگا کسی کو تیرے جھومنے پہ اعتراض ہوگا کسی کے تیرے نوٹ ڈالنے پہ اعتراض ہوگا وہ بندہ باہر بیٹھ کر اپنا فلسفہ جھاڑا ہوگا لیکن اسے پتہ نہیں اندر بہار لگی ہوئی ہے سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ جا کے بولو سبحان اللہ ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ پچھلے دوست بھی ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ تمہاری گونج سے لوگ جو باہر ہیں ادھر آ جائیں بولو سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ ہائے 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 اللہ ہر بندے کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کوئی بندہ کوئی ڈیوٹی دے رہا ہے کوئی ڈیوٹی دے رہا ہے کوئی چگلیاں کر رہا ہے کوئی گیتیں کر رہا ہے کوئی بوتان لگا رہا ہے تو کوئی گالیاں دے رہا ہے یہ ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کچھ بندوں کی ڈیوٹی لگی ہے تو اللہ ہو کی دی جا تو اللہ ہو کی دی جا تو کلمہ پڑھی جا الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ ہماری ڈیوٹی لگائی ہے اس نے کہا ذکر کرو جو ہماری ڈیوٹی لگی ہے ہم اپنی ڈیوٹی ادا کریں گے جدی جو ڈیوٹی ہے وہ اپنی ڈیوٹی کو سنبھالے ہم اپنی سنبھال کے بیٹھے حسبی ربی جل اللہ
اللہ کے ذکر میں سکون کتنا ہے، ہے کہ نہیں؟ کوئی بچہ اگر شور مچا مچا کے نا رو رہا ہو
اس نے سنا ٹا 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 مچائی ہوئی ہو. آپ آزما کے دیکھیں کبھی اسے الا اللہ کی لوری دیں, الا اللہ الا اللہ الا اللہ. بچہ نیند کیا ہوش میں گیا. پہلے لوریاں یہی ملتی تھی الحمدللہ, ہمارے گھر میں یہ اللہ ہو الا اللہ کی لوری ملتی تھی. اب یہ لوری کا رواج ختم ہو گیا. اب ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جو ہیں نا ماڈرن دور کی جو ہیں, وہ بچہ رونے لگتا ہے اس کو فوراً موبائل نکال کر اسے کارٹون نکال کے دے دیتی ہیں. وہ بچہ کارٹون دیکھتا ہے پھر وہ ادھر بیزی ہو جاتا ہے. اس نے ماں نے اگر بچے کو کچھ کھلانا ہو فیڈ کرنی ہو تو پھر وہ ماں کیا کرتی ہے, اس کو کارٹون دکھاتی ہے. ماں نے اگر کچن کا کام کرنا ہو تو بچے اور بچی کو وہ کارٹون لگا کے دے دیتی ہے اور پھر بڑے فخر سے بتاتی ہے میرے بچے کو بڑا طریقہ آتا ہے, اتنا تو میں موبائل نہیں سمجھی, جتنا موبائل کی دنیا میں یہ گم ہو گیا ہے, اس کو سارے بٹنوں کا پتہ چل گیا ہے, کس بٹن کو کہاں پہ رکھتے ہیں. ابھی میں آپ کو دکھاتی ہوں, دیکھو میرا بچہ کیسے کیسے کرتا ہے. ہائے ہائے میری بہن, میری باجی, میری ماں, تو بچے کو کارٹون سکھا دی, بچہ کارٹون بن جائے گا. خدا کا واسطہ اسے کلمہ سکھا, اللہ کا ذکر سنا, اسے مصطفیٰ آقا کو سرکار کا ذکر سنا. اس کے لاشعور میں اللہ اس کے رسول کی محبت کو ڈالو. بچہ کارٹون دیکھ دیکھ کے کارٹون بن جاتا ہے. ارے خدا کے واسطے اس کو ذکر خدا سناؤ. میں تو کہوں گا بچہ پیدا ہونے کے بعد تو کیا ذکر, میری اماں, میری بہن, میری نو, میری تی رانی. جب بچہ تیرے پیٹ میں ہونا اس کو قرآن سنایا کر, اس کو ذکر سنایا کر, اسے درود سنایا کر. دیکھنا وہ ماں تھی نا, وہ سو سکلین کی حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی ماں تھی. عبد القادر جیلانی پیرانے پیر دستگیر پیٹ میں دے, ماں قرآن پڑھتی تھی. اور یہی وجہ ہے شیخ جب پیدا ہوئے تو ان کو جب مدرسے ڈالا گیا شیخ نے فرور قرآن سنانا شروع کر دیا. مولانا سر پکڑ کے بیٹھ گئے, کہاں سے پڑھ کے آیا بالک, کس نے قرآن سکھایا, منزل تیری بڑی ریڈی ہے بھائی. اتنا تو حافظ صاحبان کی منزل تیار نہیں ہوتی جتنی منزل تیری تیار ہے. ارے بھائی کہاں سے سیکھے میاں, کہا میں ماں کے پیٹ سے سیکھ کر آیا ہوں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. بیان کو صرف بیان نہ سمجھا کرو, اپنی سوچوں کا قبلہ ٹھیک کیا کرو, اسے پلے باندھا کرو. پلے باندھو گے گھر جا کے اپنے گھر والوں کو بھی کہو کیا پڑھا رہے ہو, وہی نے اپنی بڈی نو کہا کی کارٹون وکھائی جانی ہے. اسی اپنے بچے نو کارٹون بنانا ہے کہ مصطفیٰ دا غلام بنانا ہے. وہ ماں بیٹھ کے جو دیکھتی ہے نا بچہ اندر سے بیٹھ کے دیکھتا ہے. ماں جو سنتی ہے بچہ وہی سنتا ہے. اور پھر وہ جو بچہ باہر آتا ہے تو اس کی سوچ وہی ہوتی ہے جو کوئی ماں نے اس کو گائیڈ کیا. دیکھا نہیں تیرے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او طلب العلم من المهد الى الله, علم حاصل کرو ماں کی گود سے قبر تک. تو ماں کی گود فرسٹ ٹریننگ سینٹر ہے, پہلی تربیت گاہ ہے. تو ماں کیا سکھا رہی ہے, وہ نقب کا باہ ہے. ماں گانے دیکھ رہی ہے, ماں ڈانس دیکھ رہی ہے. اور ماں کو آج کی ماں کو فکر اس کی چینج ہو گئی. اس نے جب سے پتا چلا کہ اگر ٹک ٹاک کے کلپ بناؤ تو پھر فیم ملتا ہے, جب فیم ملتا ہے تو ارننگ ہوتی ہے. اور وہ اپنی ریلیٹو کو اپنی فرینڈ کو بیٹھ کر بتاتی ہے الحمدللہ 20,000 منتھلی کماتی ہوں, الحمدللہ 40,000 منتھلی میرا آتا ہے, 1,00,000 منتھلی کما رہی ہوں. تو اگلی پوچھتی ہے بھائی آپ کیا کرتے ہو, کیا آپ کو 1,00,000 روپیہ مہینہ گھر بیٹھے آ جاتا ہے, کہتے کلپ بناتی ہوں میں.
کلپ بناتی ہوں تو یہ اس کا اور ریزلٹ دیکھو کہ مجھے فیم مل گیا ہے اور مجھے پیسے ملتے ہیں. آپ جو اس کو ریسرچ کیا اس کی فرینڈ نے تو اس نے دیکھا کہ اس نے پہلے دوپٹہ اتارا, اس کے بعد اس نے اپنا لباس مختصر کیا, اس نے اپنا ننگ پونگ دکھایا, جس سے اس کے فیم بڑھتے گئے, ہائے ہائے اس کے ویوز بڑھتے گئے, اس کے لائکس بڑھتے گئے. ہائے میری ماں, میری بہن, میری بیٹی, یہ ننگ دکھا کر تو کیا بتانا چاہتی ہے؟ کیا تیرے حیا کی قیمت 1,00,000 روپیہ ہے؟ کیا تیری شرم کی قیمت 1,00,000 روپیہ ہے؟ کیا تیرے ایمان کی قیمت 1,00,000 روپیہ ہے؟ ہائے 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 ہائے. اقبال کہتے تھے اے طائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. میری ماں, میری بہن, میری بیٹی, ایسے کام نہ کر, قیامت کے دن بی بی زارا کو کیا منہ دکھائے گی جا کر؟ زینب کا سامنا کیسے کرے گی؟ ارے مولا حسین کا سامنا کیسے ہوگا؟ ارے میرے نبی کا سامنا کیسے ہوگا تجھ سے؟ تو دیوانوں تمہیں بھی دعوت فکر دوں گا, یہ جو بار بچیاں اس قسم کے جو کلپ تیار کرتی ہیں وہ کوئی آسمان سے نہیں اتری, وہ ہمارے گھروں میں ہیں, میرے گھر میں ہوگی, آپ کے گھر میں, اس کے گھر میں, ہمسائے کے گھر میں, چچا کے گھر میں, ماموں کے گھر میں, پوپی کے گھر میں, خالہ کے گھر میں, میرے کلوزلی فرینڈ کے گھر میں. ہم نے معاشرے کو سدھارنا ہے, ہم نے فکر کرنی ہے, ہم امت رسول ہیں, ہم منتخب امت ہیں. کنتم خیر امتن اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. اللہ فرماتا ہے تم ایک بہترین امت ہو, تمام امتوں میں سے افضل امت, بہتر امت, بہتر امت ہو. کس لیے؟ کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو, نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے روکتے ہو. امتوں میں افضل امت تم ہو, اور تم میں افضل وہ ہے جو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے. جو ایسا کرے میں اس کو مبلغ کی حیثیت دیتا ہوں, اور مبلغ وہ ہے جو ایک نیکی کرے میں سال کی مقبول عبادت کا ثواب عطا فرماتا ہوں. مبلغ وہ ہے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے میں اجمعین دعا اجمعین بعد میں کرتا ہے, میں اللہ اس کی دعا کو قبولیت کا درجہ پہلے عطا فرما دے. سبحان اللہ, سب کو سبحان اللہ. خدا کے لیے جاگو, دین مصطفیٰ کے سپاہی بن جاؤ. لوگوں خدا کے لیے جاگو, عشق رسول کا خالی دعویٰ نہ کرو, اپنا احتساب کرو, اپنے گھر کا احتساب کرو, گھر میں شیطانیت کو نکالو. خدا کرے ایسا ماحول بن جائے جیسے گنجے شکر کی ماں گنجے شکر کی تربیت کر رہی ہے. ہائے گنجے شکر کی ماں گنجے شکر کی تربیت کر رہی ہے, کہتی ہے فرید تجھے شکر اچھی لگتی ہے؟ کہتی ہے ماں مجھے اچھی لگتی ہے. کہتی ہے فرید ایک گل دساں, یہ شکر دا بڑا راز ہی. ماں کہہ رہی ہے شکر دا بڑا راز ہی. کہتی ماں کی راز ہے؟ کہتی پت تو نماز پڑھ, تے مولا نماز پڑھ کے مسلح چک, جدو مسلح چکے گا نا تیرے تھلے شکر پئی ہونی ہے. بابا جی چھوٹی عمر دے بھاوے مائی اے بھی ہوندا ہے. ہاں اللہ بڑا کریم ہے, ماں کہہ رہی ہے اللہ بڑا کریم ہے, اللہ بڑا مہربان ہے. گل سن, نماز پڑھ کے ساڈے نبی فرمایا نماز پڑھ کے اللہ گاڑی جو منگو اللہ عطا فرما دیندا ہے. میرے بھائی میرا میٹھا میرا شونا میرا فرید نماز پڑھیا کر. لو بابا جی نماز پڑھنی شروع کر دیتی. بابا جی مسلح چکن تھلے شکر, مسلح چکن تھلے شکر. ماں کی کرے؟ فرید دا دل رب نال جوڑن دی خاطر ایک پوڑیا شکر دی بنا کے مسلے ہیٹ رکھ چڑے. بابا نماز پڑھ کے سلام پھیرے مسلح چکے تھلے شکر بھائی. ایک دن مائی چلی گئی کسے کام نال, نماز کا ویلا ہو گیا, تو مائی نو بڑا دھیان آیا. انہیں کہ آج تو شکر رکھی نہیں میں اتنے, تے فرید نے نماز پڑھنی ہے, تے نماز پڑھ کے مسلح بھی چکنا ہے.
گسلا چکے گا تھلے شکر نہیں لبنی کیونکہ تو میں رکھ دی سان تے شکر نہیں لبنی یہ تو دل ٹوٹ جائے گا اس کا ٹرسٹ بریک ہو جائے گا اللہ پر یہ کہے گا مائی جھوٹ بول دی ہے اللہ تے دینا ہی نہیں شکر مائی نے اتنے مسلح بچھا تھا مسلح بچھا کر مار ہو رہی ہے کہتی ہے اے شر کو کر کے اللہ اے تاتو کھو کے اللہ اے شمال و جنوب کے اللہ اے زمین و آسمان کے اللہ تو جانتا ہے میں نے مانا جھوٹ بولا ہے مگر بولا تیرے لیے میرا دل چاہتا تھا میرے فرید کا دل کا رشتہ میرے فرید کا رشتہ تیرے ساتھ جڑ گیا صرف میں اپنے بچے کا دل تیری طرف لگانے کے لیے یہ سب کچھ کرتی رہی اللہ آج میں یہاں ہوں میرا بیٹا وہاں نماز پڑھ رہا ہے تجھے تیری ربوبیت کا واسطہ الوہیت کا واسطہ سمدیت کا واسطہ کل تک شکر تیرے لیے میں دیتی تھی آج تو شکر دے میری لاج رکھ میں تیری بندی ہوں آج شکر تو نے دینی ہے اس کو ماں نے دعا کی ادھر گنجے شکر نماز پڑھنے نماز پڑھنے کے بعد میرے بھائیوں میرے بزرگوں پیارے پیارے بچوں گنجے شکر نے مسلح اٹھایا مسلح جو اٹھایا نہیں یہ شکر ہی شکر ہے شکر ہی شکر ماں ہی واپس انہوں نے آ کے فرمایا نماز پڑھی ہے اماں میں نے نماز پڑھ لی دعا مانگی تھی اماں دعا مانگی تھی مسلح اٹھایا تھا اماں مسلح اٹھایا تھا دل تاں ٹھاں ہوئی جاندہ ہے پوچھا کہ نہ پوچھا ماں نے سوال کیا شکر ملی تھی کہ ماں بڑی شکر ملی کہا ماں آج تو کمال ہوگی پہلے پوڑیاں ملتی تھی آج مسلح اٹھایا تو شکر کا دریا بہتا نظر آیا مجھے یہ کیا ہے یہ کیا ہے آتف سے آواز آئی میری بندی کل تک شکر تو دیتی تھی اپنی طاقت کے مطابق آج میں نے شکر دی اپنی شان کے مطابق اسے سبحان اللہ سب کو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ خلافت نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید اچھا بولو سبحان اللہ کاش کاش ہمارے گھروں میں انقلاب آ جائے کاش مجھے مفتی صاحب کی بات سن کے بڑی خوشی ہوئی کہ میرے گھر آؤ میرے بچے کے سامنے ذکر کرو تو میں دیکھو میرے بچے کیسے ذکر کرتے ہیں سبحان اللہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے مفتی صاحب میں کئی دوستوں کے گھروں میں جاتا ہوں یقین کرو چھوٹا سا بچہ چھ ماہ کا سات ماہ کا یار یہ کیا عمر ہے اس میں تو کوئی شعور ہی نہیں ہوتا اس نے مجھے دیکھنا بچے نے انگلی اٹھا لینی کر رہا میں نے کہا بھی یہ کیا ہے تو کہتا بابا یہ تیری ویڈیوز لگتی ہیں فیس بک پہ تیرا جو پیج بنا ہوا ہے تیرے پروگرام جو لائیو چلتے ہیں ہم چلاتے ہیں ہم دیکھتے ہیں بچے بھی دیکھتے ہیں کہتے جب تو اللہ ہو کرتا ہے نا بیٹھ کے یوں یوں اللہ ہو اللہ کہتا ہے بابا ہم بھی کرتے ہیں یہ ہمارے بچے بھی دیکھ دیکھ کے اللہ ہو کرتے رہتے وہ وقت دور نہیں ہے انشاءاللہ اللہ والو یہ جو ہم صبح شام جد و جہد کر رہے ہیں نا وہ وقت دور نہیں انشاءاللہ آپ کو گلی گلی کوچوں میں گاؤں گاؤں میں شہر شہر میں ملک ملک سے ہو ہو کی آوازیں آئیں بولو سبحان اللہ پھر بولو سبحان اللہ یہ تربیت کا اثر ہے آج مجھے بڑی خوشی ہوئی نذیر صاحب آپ کے گھر بھی آ گئے یقین جانا میں اپنے بچے نذیر کے پاس آیا آج میں ان کے گھر گیا ان کی اماں سے میری ملاقات ہوئی باپ یقین جانو میں بات کرتے ہوئے میری طبیعت عجیب ہو رہی ہے میں نے اماں سے آ کے پوچھا یہ تھوڑا دھیان کردہ ہے میں ہوں بڑا وہمی طبیعت کا بندہ
میں نے پوچھا یہ بچہ آپ کا خیال کرتا ہے تو اس نے مجھے بتایا اس کی اممہ نے یہ آندہ بھی ہے منو ملدہ بھی ہے نالے حضرت صاحب منو پیسے بھی دیندہ ہے منو کہندے اممہ تنو کسے شاید ہی لوڑ ہوئے نہ منو تسی میرا دل آج ایڈا بڑھا ہو اللہ دی سان میرا دل ایڈا بڑھا ہو گیا میں کہ مالکہ میں کامیاب ہو گیا میں صبح شام یہی تربیت دیتا ہوں جب مجھے پتہ چلتا ہے نا کہ کوئی اپنی ماں کی اپنے باپ کی خدمت کرتا ہے رب دی سان وہ توڑے واسطے دلوں دعاواں نکل رہی ہیں سبحان اللہ اللہ رشتوں کو سمجھو یہ عبادات کہ فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر کہ بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے ایک بندہ نماز بھی پڑھتا ہے بے حیائی کے کام کرتا ہے نماز بھی پڑھتا ہے بے شرمی کے کام بھی کرتا ہے نماز بھی پڑھتا ہے بدکاری بھی کرتا ہے تو بندہ سوچ میں مبتلا ہے اللہ فرماتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ کہ قرآن وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے اللہ فرماتا ہے لا تبدیل لکلمات اللہ میرے فرمان میں کوئی تبدیلی واقع نہیں ہونی اور اللہ فرما رہا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر کہ بے شک نماز برائی اور بے حیائی سے روکتی ہے تو یہ بندہ نمازیں تو پوری پڑھتا ہے بے حیائی کے کام نہیں چھوڑتا نمازیں پوری پڑھتا ہے بے غیرتی کے کام نہیں چھوڑتا معاملہ کیا ہے اللہ کا فرمان اپنی جگہ اٹل ہے اصل میں اس کی نماز نے اس کے قلب و روح پہ اثر نہیں کیا جب عبادت کا اثر قلب و روح میں گھر کر جاتا ہے نا خدا کی قسم پھر حیا بھی آ جاتا ہے ایمان بھی آ جاتا ہے اور جس نے نماز پڑھی اس نے صرف نماز ہی پڑھی ہے جبکہ اللہ قرآن میں فرماتا ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی فرمایا کامیاب ہو گئے وہ لوگ مالک کون لوگ کامیاب ہو گئے فرمایا جنہوں نے اپنے نفس کا تزکیہ کر دیا اپنی خواہشوں کو مار دیا اپنے نفس کو سمجھ گئے اس کی مکاریوں کو سمجھ گئے یہ کبھی بھٹکا دیتا ہے کہ میرا نام ہو جائے کبھی بھٹکاتا ہے میری شہرت ہو جائے کبھی کہتا میں بھی تو آخر کچھ ہوں نا میں تو میں ہوں آخر اسی بھی تو کچھ ہاں تو تم نے آج میں تو ایک میں آیا ہوں تو تمہیں میری عزت کیوں نہیں کی تمہیں چاہیے تھا میرا نام کیوں لیا مجھے میاں صاحب کہتے مجھے چودھری صاحب کہتے مجھے خان صاحب کہتے تم نے مجھے خواجہ خواجگان آج کیوں نہیں کہا میرا صرف نام ہی لے لیا یہ کیا بات ہوئی تو جو بندہ اس کی مکاریوں کو فراڈ بازیوں کو سمجھ گیا وہ کامیاب ہو گیا تو مالک اس کی فراڈ بازیوں کو سمجھے گے کیسے ہمیں تو نہیں پتا اس کو کیسے سمجھنا ہے اللہ فرماتا میں بتاتا ہوں اس کی چکر بازیوں کو تم نے سمجھنا کیسے ہے تمہیں فرق کیسے فیل ہوگا کہ نیکی کیا ہے بدی کیا ہے اچھا کیا ہے برا کیا ہے نفس کی خواہش کیا ہے اور رب کی خواہش کیا ہے یہ پہچان میں کراتا ہوں کیسے ہوگی وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى فرمائے ایک کام کر اللہ کا ذکر کیا کر کیا کر اللہ کا ذکر کر اور کیا کر فرمایا نماز پڑھ سننا ذرا ذکر کر نماز پڑھ ذکر کر ہائے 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 ذکر کر نماز پڑھ ذکر کر نماز پڑھ ان دونوں کی معجون بنا ان دونوں کی معجون بنا ان کی میڈیسن تیار کر ذکر نماز ذکر نماز ذکر نماز اس کی معجون بنا کے اپنے نفس کو کھلا دے تیرا نفس فلا پا جائے گا بقا پا جائے گا نجات پا جائے گا سبحان اللہ ایک بندہ ذکر کرتا ہے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ بڑا دیکھنے میں آتا ہے ایک بندہ ذکر کرتا ہے ذکر اور سنو کہتا ہے آپ بتاتے ہو مرشد ذکر سے سکون ملتا ہے آپ کہتے ہیں ذکر سے اطمینان ملتا ہے آپ کہتے ہیں ذکر مردہ دلوں کو زندہ کر دیتا ہے کوئی شک نہیں میں نہیں کہہ رہا اللہ کے رسول فرما رہے ہیں اللہ فرماتا ہے اللہ بے ذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار دلوں کا چین اللہ کی یاد میں پایا جاتا ہے ذکر کرتا ہے کہتا چین تو ہے نہیں ذکر کیا بے سکونی ویسے ذکر کیا پریشانی ویسے وجہ
یہ اللہ اکڑتا ہے نماز نہیں پڑھتا اور دوسرا نماز پڑھتا ہے اللہ نہیں کرتا ذکر نہیں کرتا اللہ کیا فرماتا ہے فلا چاہیے بقا چاہیے نجات چاہیے تو پھر کیا کرو فرمایا ذکر کرو نماز پڑھو ذکر کرو ذکر کرو نماز پڑھو یہ دونوں عمل جب کرو گے تو تمہارا نفس فلا پا جائے گا بقا پا جائے گا اور پھر بھی حالت کیسی ہوگی المسلم من سلم المسلمون من لسانی و یدی تیرے ہاتھ سے بھی لوگ بچ جائیں گے تیری زبان کے شر سے بھی بچ جائیں گے تیری آنکھ کے شر سے بچ جائیں گے اللہ اکبر پھر ایسا ہوگا تجھے پتہ چلے گا میری ماں ہے یہ میرا باپ ہے میں نے ان کی سیوا کرنی ہے یہ میری بہن ہے یہ میری بیٹی ہے تیرے ایمان کا یہ حال ہوگا جب تیری نگاہ اٹھے گی کہے گا نا یہ میری بھابھی ہے یہ مجھ پہ حرام ہے یہ میری بہن ہے یہ مجھ پہ حرام ہے یہ میری کزن ہے یہ مجھ پہ حرام ہے ارے لوگوں کب ہوتا ہے جب اندر پاک ہو جائے رشتوں کی تمیز آ جاتی ہے رشتوں کے تقدس کا خیال آ جاتا ہے نہیں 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 یہ کیا کر رہا ہے یہ تو برائی ہے نا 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 یہ کام میں نے نہیں کرنا یہ تو میرا بھائی ہے نا یہ تو میرا بیٹا ہے تو وہ بدفعلی نہیں کرتا مردانہ زنا زنانہ زنا گناہ ڈرگ کا استعمال حرام کا استعمال وہ نہیں کرتا کب جب اندر پاک ہو جائے اندر پاک ہو جائے اور یہ ذکر کی دولت بہت بڑی دولت ہے جو مردہ دلوں کو زندہ کر دیتی ہے اور یہ ذکر کی دولت کہاں سے ملتی ہے فرمایا فسالو اہل ذکر ان کو تم لا تعلمون اہل ذکر سے جا کے ذکر کو سیکھو اگر تمہارے علم ہی نہیں اذکروا کما ہداکم پھر اس طرح ذکر کرو جیسے ذکر والے تمہیں ہدایت کرتے ہیں ہدایت سبحان اللہ سبحان اللہ اور جو ذکر کو سکھاتا ہے اس کو پیر کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اور پیر کا کام کیا ہے یہ بکرے لینا چھترے لینا کٹے لینا بچے لینا تمیز گنڈے دم چھو کالا جادو سفلی جادو گنڈے تمیز یہ پیر کا کام نہیں ہے سجدے کروانا نو پیر کی یہ ڈیوٹی نہیں ہے پیر تو مبلغ ہوتا ہے پیر رہبر ہوتا ہے پیر رہنما ہوتا ہے پیر نشان منزل ہوتا ہے پیر طریق المدینہ ہوتا ہے پیر وہ ہوتا ہے جو مرید کو مرید کے اندر اس کے رسول کی آگ کو بھڑکاتا ہے اور اسے کنویں مدینہ لے جاتا ہے سبحان اللہ اللہ اکبر مگر بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مرید اول تو پڑھا لکھا بندہ آج کے دور میں بھی بیعت ہونے کو تیار نہیں ہماری اہل سنت کے علماء بڑے بڑے جید علماء بے پیرے ہیں میں غلط بیان نہیں کر رہا بے پیرے ہیں انہوں نے آنکھیں نہیں ٹکی کسی سے انہیں کو پوچھو ویسے کہیں گے اللہ انہا اولیاء اللہ لا خوف نہ لہم ولا ہم یحزنون آیتیں ان سے سن لو باتیں سن لو ہیں بے پیرے بیعت کرنے کو تیار نہیں پوچھو کیا کہتے ہیں میں لبدا پھردا میری آنکھیں کو جچیا نہیں آنکھیں کو ٹکیا نہیں میں دیکھ رہا ہوں میں ایسے مولانا کو میرا پروگرام لائیو چل رہا ہے میں ان علماء کو دعوت فکر دوں گا مولانا تو کی ویکنا ہے دعا کر شالا کوئی تینو ویکھ لوے دعا کر شالا کوئی تینو ویکھ لوے تو کی ویکنا ہے تینو کی پتا کیوں میاں دعا کر شالا کوئی تینو ویکھ لوے پچھلے دوروں میں بھی ایسا تھا بڑے بڑے جو علماء تھے بیعت ہونے سے کتراتے تھے شیخ راضی رحمت اللہ تعالی نور اللہ مرکزہ حضرت شیخ نجم الدین کبریٰ کے ہاتھ پہ جا کر بیعت ہو گئے نجم الدین کبریٰ کی بڑی شہرت تھی ڈنکا بجتا تھا اس وقت اس کے ہاتھ پہ جا کر بیعت ہو گئے راضی وقت کے بہت بڑے جید عالم دین تھے جید عالم دین اس کی جا کے بیعت ہو گئے بیعت ہونے کے بعد خیال آیا اوہ میں کتنے جا کے بیعت ہو گیا مجھے کیا ضرورت پڑی تھی لوگوں نے کہا آپ تو خود بڑے پہنچے ہوئے ہو آپ تو بڑے جید عالم ہو بڑے رائٹر ہو
مفسروں محققوں مفکروں تانوں کی پہ گیا سی کیا آپ جا کے بیٹھوں وہ احساس ہوا واقعی یار مجھے تو ضرورت ہی نہیں ہے میں تو خود رہبر ہوں میں تو خود رہنما ہوں مجھے کیا ضرورت ہی تھی بیعت ہونے کی اب آپ بیعت ہوئے بر آنا جانا نہیں کیا مرشد کو چھوڑ کر چلے گئے چھوڑ کے چلے گئے آنا جانا نہیں رکھا رب کی کرنی شیخ راضی کا وصال کا وقت آ گیا جب وصال کا وقت آتا ہے شیطان لائن جو ساری زندگی ہمیں بھٹکاتا ہے گھماتا ہے ہمیں وسوسے دلاتا ہے ذکر میں وسوسہ نماز میں وسوسہ زہد میں وسوسہ عبادت میں وسوسہ تہجد میں وسوسہ اشراک میں وسوسہ ہمیں وسوسوں میں گھیرتا رہتا ہے آخری وقت میں یہ پہنچ گیا اور اس نے حضرت راضی کو کہا خدا نہیں ہے شیخ نے شیخ محقق تھے عالم تھے انہوں نے دلیل دے کے کہا خدا ہے اس کی دلیل کو رد کر دیا اس نے دلیل دے کے شیخ کی بات کو رد کر دیا خدا نہیں ہے انہوں نے پھر رد کیا خدا ہے الغرض تکرار شروع ادھر نجم الدین کبری رحمت اللہ تعالی وہ وضو فرما رہے ہیں وضو فرماتے ہوئے ہاتھ دھوئے کلی کی ناک میں پانی چہرے پہ پانی ڈالا حضرت کی نگاہ گئی کس کی طرف اپنے مرید کی طرف میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتقوا فراسۃ المومن فإنہ ینظر بنور اللہ مومن کی فراست سے ڈرو کس لیے کہ یہ اللہ کے نور سے بیٹھ کر دیکھتے ہیں سبحان سبحان اللہ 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 یا رسول اللہ نعرہ حیدری سنو یا نبی اللہ کے نور سے دیکھتے ہیں نجم الدین کبری رحمت اللہ تعالی وہ بیٹھے ہیں بیٹھ کر نظارہ دیکھنے لگے وضو بھی ہو رہا ہے اس کا نظارہ دیکھ رہے ہیں کہ شیطان لائن سر پہ کھڑا ہوا ہے اور وہ کہہ جا رہا ہے خدا نہیں ہے اور یہ کہہ رہا ہے خدا ہے اس نے کہا خدا نہیں ہے اس نے پھر کہا خدا ہے اس نے کہا خدا نہیں ہے اس نے کہا خدا ہے کم از کم 360 دلیلیں تیار کر کے رکھی تھی شیخ نے اسے پتا تھا ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہمیں تو یہ پتا ہے گاہ کھولنی ہے اندر کرنی ہے مجھ بننی ہے سانو تو پتا ہے دھار کرنی ہے پٹے پانے سانو اور کی شاید پتا ہے ہمیں تو اور پتہ ہی نہیں دین کا دین کیا ہے ہمارے ساتھ ہونا کیا ہے قبر میں کیا ہوگا حشر میں کیا ہوگا سانو تو یہ دیہڑی دپا کرنا ہے سسٹم چلانا ہے نواں موبائل ہوئے گڈی ستری ہوئے لش پش ہوئے ہمیں کیا جانے قبر کیا ہے حشر کیا ہے مگر وہ مفکر تھے محقق تھے محدث تھے ان کو پتا تھا کیا ہونا ہے 360 دلیلیں کم از کم انہوں نے تیار کر کے رکھی اور آخری دلیل شیخ کی آخری دلیل انہوں نے کہا خدا ہے اور اس نے دلیل دے کر اس کو بھی رد کر دیا کہا خدا نہیں ہے اب کچھ بھی پلے نہیں رہا ادھر سانس آخری چل رہی ہے قریب تھا کہ موت واقع ہو جائے اور خاتمہ کفر پر واقع ہو کہ خدا نہیں ہے مرشد دیکھ رہا ہے بیٹھ کے نظارہ جب اس نے دیکھا نا کہ لے گیا یہ میرے مرید کو حالانکہ مرید کیسا تھا بیعت ہوا میں بھی الحمدللہ پیر پھاڑ چھڑیا ہے اس نے پھڑیا چھڑیا وہ حساب نہیں رکھا جو تم رکھتے ہو آتے جاتے ہو پھڑیا چھڑیا لیکن اس کی لاج کیسے رکھی وہیں بیٹھ کر پانی ہاتھ میں لیا چلو میں لے کر اس کی طرف مارا جہاں وہ تھا مرید تھا اور فرمایا وہیں سے بیٹھ کر راضی اس بدبخت کو کہہ او ملعون سن میں خدا کو بغیر دلیل کے مانتا سبحان اللہ سب کو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ کی وحدانیت کے لیے ہمیں کسی دلیل کی ضرورت ہے بولو اونچا بولو کسی دلیل کی ضرورت نہیں اور مصطفیٰ آقا کی ختم نبوت کے لیے ہمیں کسی کی دلیل کی ضرورت نہیں ہے نہیں ہے کہا راضی اسے کہو بدبخت میں خدا کو بغیر دلیل کے مانتا ہوں آپ کا یہ کہنا تھا اس نے اپنے مرشد کے چہرے کو دیکھا راضی نے اور راضی نے جب دیکھا اور مرشد کی آواز کو سنا اور آخری سانس اس کی نکل رہی تھی اس نے کہا او ملعون سن میں خدا کو
بغیر دلیل کے مانتا ہوں. اس کا یہ کہنا تھا حضرت کا خاتمہ ایمان پر واقع ہو گیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی لیے شاعر کہتا ہے لجپال پریتن توڑ دینے میں لجپال پریتن توڑ دے نہیں او لجپال پریتن توڑ دے نہیں لجپال پریتن توڑ دے نہیں لجپال پریتن توڑ دے نہیں او جدی باں پھڑ لے چھوڑ دے جدی باں پھڑ دے انہوں چھوڑ دے نہیں لجپال پریتن توڑ دے لجپال پریتن. اللہ والوں سے نسبتوں کو قائم کرو, اللہ والوں کے پاس آیا کرو, یہ ذہنوں کی تختی کو صاف کر دیتے ہیں, ان کی صحبت میں بیٹھنے سے قلب و روح منور ہو جاتے ہیں. اللہ والوں سے نسبتوں کو جوڑو, یہ نگاہ کر دیں بیڑا پار کر دیتے ہیں, یہ دعا کر دیں بیڑا پار کر دیتے ہیں. اور پیارے بچوں تمہیں بیٹھ کر پھر کہوں گا اور آپ دوستوں کو بھی کہوں گا اپنی زبانوں کو اللہ اس کے رسول کے ذکر سے تر رکھو, تر رکھو تر. جب تم ذکر کرتے ہو اللہ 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 گو, یہ تمہاری زبان تر رہتی ہے اللہ کے ذکر سے. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کل قیامت بپا ہوگی, لوگ سایہ تلاش کریں گے, سورج سر پر ہوگا لوگ سایہ تلاش کریں گے پر سایہ نہیں ملنا, مگر کچھ لوگ ایسے ہوں گے سایہ ان کو تلاش کرتا پھر رہا ہوگا, وہ جہاں مل جائیں گے ان کے اوپر سایہ ہو جائے گا اور وہ دھوپ کی تپش سے بچ جائیں گے. ان میں سے ایک طبقہ وہ ہے کہ جب ان کی موت واقع ہوگی ان کی زبانیں اللہ کے ذکر کے ساتھ تر ہوں گی. سبحان اللہ. میرے بھائیوں میرے بزرگوں یہ اس صورت میں ہو سکتا ہے جس صورت میں آپ یہ ریاضت اپنی قائم رکھیں. اگر آپ محفل میں آ کے صرف اللہ کریں گے گھر جا کے بھول جائیں گے تو ایسا نہ ہو کبھی اس وقت موت آ جائے کہ جس وقت آپ بھولے ہوئے ہیں. مزہ جب ہے, آپ جب بھی اٹھو ذکر بیٹھو ذکر اللہ دینا یذکرون اللہ قیاماً وقعوداً وعلى جنوبہم, اٹھو ذکر بیٹھو ذکر لیٹو ذکر سبحان اللہ. تو میں کام نہ کروں آپ کام کریں, میں رزق نہ کماؤں ارے بھائیو رزق کماؤ, میں مشقت نہ کروں ارے بھائی ضرور کرو, تو پھر ذکر کیسے ہوگا. سلطان العارفین سلطان باہو علیہ رحمت فرمایا کرتے تھے ہاتھ کارول دل یارول, ہاتھ کام کی طرف اور دل اپنے مولا کی طرف لگا دے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ والوں سے نسبتوں کو جوڑو, ایسی صحبتوں میں آیا کرو, ایسی محفلیں اپنے گاؤں میں سجائیں اپنے علاقوں میں سجائیں. جب آپ کو محفل کا پتا چلا کرے لوگوں کو بلایا کرو, انہیں لے کر آیا کرو. میں اپریشیٹ کرتا ہوں ان دوستوں کو جو قافلے بنا بنا کر لے کر آئے ہیں. ماشاءاللہ یہ دوست کل بھی میرے پاس پرسوں پروگرام پہ آئے ہوئے تھے, رانا سرفراز صاحب, یہ میاں صاحب آئے بیٹھے ہیں, ریاض صاحب, یہ کیا نام ہے اپنا سید علی سبحان اللہ, یہ دیکھو بورے والے سے دوست آئے ہوئے ہیں, یہ ہمارے تین چک سے قافلے میں سبحان اللہ قبلہ مفتی صاحب قافلہ سمیت, محترم ڈاکٹر شاہد صاحب آئے ہوئے ہیں یہ اپنے قافلے سمیت سبحان اللہ, یہ دیکھو یہ سارے چہرے یہ ادھر دوست قافلے بنا بنا کر لے کر آئے ہیں. اور خدا کی قسم یہ اس سے بڑا منافع کا کام میں نے نہیں دیکھا. سبحان اللہ. اگر آپ کی تبلیغ سے آپ کی کوشش سے ایک غافل ذاکر ہو گیا, ایک بے نمازی نمازی ہو گیا, ایک بد عقیدہ خوش عقیدہ ہو گیا, ایک بندہ گناہگار تائب ہو گیا, ایک عاشق فضول
عاشق رسول ہو گیا. اب آپ کان کھول کر سنو, خدا کی قسم ایسے ہے آپ نے جیسے اللہ سے جنت کو خرید لیا ہے. خرید, جنت کے خریداروں میں شامل ہو جاؤ, اس دعوت کو عام کرو. یہ جو میسج سنا یہ میسج آگے پہنچانا, اللہ تمہیں جزائے خیر عطا فرمائے گا. اگر آپ نے بیانات کو سرچ کرنا ہو فیس بک پر میرا نام سرچ کریں خواجہ محمد یوسف, آپ کو مختلف موضوعات پر بیانات ملیں گے. خود بھی مستفید ہوں, دوستوں کو بھی دعوت دیں تاکہ وہ بھی مستفید ہوں. بحمد تعالی دعوت ذکر و فکر پاکستان کے زیر اہتمام, پاکستان بھر کے اندر فارن کنٹریز میں اسی طرح کے ڈیلی کی بنا پہ